आगे बाबू को मजा दे रुको भाई ये गाड़ी का नाम है आज बाबू को मजा दे आज मुक्तदा बनेगा और बाप बनेगा और ये मजदूर पढ़ाएगा इसको भाई पता है मैं दुआ कर रहा था मैं जब मोहन नक्शा पढ़ा रहे थे मैं दुआ कर रहा था परवरदिगार बारिश दे शिवाली पता लगे यार हाई बात बेटे उससे पहले से है पहले तो ये तो बारिश होने वाली है देखा मफूल मुतलक मुकद्दम किया जाता है इस वजह से देख के कैद नहीं है और चारों में कैद है चार में कैद है अरे चार में तो कैद है बिंगी में तीन है और तो बताओ पहले वाला मुतलक में हाय क्या कह रहे हैं क्या होना क्या कहना चाह रहे हैं जो फिर पड़ी हो बाप जो मजाक करने का दूसरा जो बुरा अरे बता ऐसे लेकर सिर्फ फिर पिट गया मैंने बहन जो हराम होती भाई कौन है भाई मुकैय्यद ऐसा ये मतलब जो है मुकैय्यद से मुकद्दम होता है ऐसा अरे में लहू में क्या होती है पता नहीं यार कोने में था वो यार कश्मीरी और वो है छुट्टी वाहिद नाम अरे वो थोड़ी पिटा है अब्दुल्ला पे बड़ा है अब्दुल्ला पे बड़ा है मुझे बड़ा है एक और कोई है नहीं भाई कल भी वही पिटे कल पर मेरा भाई नाम है ये कश्मीरी भी तो है कश्मीरी बात सामने खड़ा है हां यार क्या दिमाग है आगे ना दिया दो बजे बने ना कैसे चल पूरे करते होता है चल मा और ला लईसा के मुशाबे हैं किस चीज़ में माँ और ना ये दोनों लड़के के मुशाबे हैं दो चीज़ों में मुशाबे हैं क्या दो चीज़ें हैं एक अमल करने में एक माना है क्या क्या जैसे अमल में यह है जिस तरीके से लईसा एक दूसरे को रफा करता है एक दूसरे को नशर करता है इसी तरीके से मावल्ला भी एक दूसरे को करता है और माने में मुशाबे ये है जिस तरीके से लईसा के अंदर लसी का माना पाया था उसी तरीके से ला मावल्ला के अंदर लसी का अच्छा माँ और ला में कुछ फ़र्क भी है माँ और ला माँ में कोई माल बनता है होता है ला कहते हैं अच्छा तो कहते हुआ हुआ फी ला शाद लईसा का अमल ला में शाद है क्या मतलब हुआ माल होता है तारीख नबी के लिए आता है और लईसा भी खुद नबी के लिए आता है अल्लाह जो होता है खुद नबी के लिए आता है ये इससे मुताबिक होता है माँ को लईसा से मुताबिक होता है मुताबिकत है मुशाबहत ज़्यादा है मुसावत ज़्यादा है अल मंसूबात ये मंसूबन की जमा है या मंसूबतन की जमा है या तो ये मंसूब की जमा है मंसूबत में तो कहते हैं ये मंसूबत की जमा नहीं है क्यों क्योंकि इसम है इसम को मुज़क्कर है और इसम को मुज़क्कर की जमा जो आता है वो नहीं कह सकता है सही है और कहते हैं ये मंसूबत की जमा है अगर ये मंसूबत की जमा नहीं है इसलिए कि ये इसम मुज़क्कर सिफी सिफत है इसमें मुज़क्कर सिफी सिफत मुज़क्कर है यहाँ पर तज़किर और तनीस के दरमियान मुताबिकत नहीं होगी तो ये मरसूल की जमा है तो शायद ये भी मुताबिकत नहीं होगी तो ये मरसूल ये लाकिल है और लाकिल की जमा की आलिफ और सिफत की जमा लाकिल की इसम जो है इसमुल मंसूब मुज़क्कर ला याकिल है और इसकी जब मुज़क्कर ला याकिल की सिफत की जमा सिफत तो मंसूब हो गया अब इसकी जमा जो लाई जाएगी वाली फोटा के साथ लाई जाएगी मंसूबुन में रफ़ा के एतबार से कितनी सूरतें जायज़ हैं क्या क्या
एक मंसूब तो अगर मंसूब वचन होगा मंसूब माए कितनी सूरतें याद हैं? क्या क्या? मंसूबात या तो ये खबर है मुब्तदा महसूस की, या फिर ये मुब्तदा है खबर महसूस का, या ये मुब्तदा है हुआ मश्तमला अला आलमिल मफूलियती और हालत नस्बी में एक वजह है ये, और वो ये है चलो, अला आलमिल मफूलियती, मफूल मंसूबात वो है जो मफूलियत की अलामत पर मुश्तमिल हो। हालांकि हाल है, तमीज़ है, मुस्तस्ना मंसूब होते हैं, लेकिन मफूलियत की अलामत पर मुश्तमिल नहीं। क्या जवाब है इसका? इसका जवाब ये है कि यहाँ मफूलियत से मुराद जो है मुतलक़न मफूलियत मुराद है, क्योंकि हाल तमीज़ इस्तिस्ना वगैरह मुतलक़न मुतलक़न मफूल मुराद है। मफूलियत से मुराद हमारी आम है, चाहे हकीकतन हो या हाँ। हकीकतन में ये मफ़ाइल खमसा है और हुक्मन में जो है हाल तो मफूल मुतलक की तारीफ क्या है? मफूल मुतलक वो है कि जिसको फ़ेल के फ़ाइल ने जिसको फ़ेल मज़कूर के फ़ाइल ने किया हो। इसको मुकद्दम क्यों किया? इसको मुकद्दम इसलिए किया कि मफूल मुतलक जो होता है ये इसमें किसी की कैद नहीं है, ये मुतलक है, और मुतलक जो होता है मुक़य्यद पर मुकद्दम होता है और बाकी जो है कैद चलो है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़द यकूनु लित्ताकीदी वन्नौई बल अददी, और कभी मफूल मुतलक ताकीद के लिए होगा और नौ के लिए होगा और अदद के लिए होगा। माँ सबक में इन्होंने मफूल मुतलक की तारीफ़ की कि मफूल मुतलक वो इस्म है जिसको फ़ेले मज़कूर के फ़ाइल ने किया हो। असल में मफूल मुतलक की जो तारीफ़ की गई है, इस तारीफ़ पर चंद एतराज़ हैं जामे होने के एतबार से, कि मफूल मुतलक की जो आपने तारीफ़ की है, ये तारीफ़ जो है इसके तमाम अफराद को शामिल नहीं है। देखिए, इन्होंने मफूल मुतलक की तारीफ़ किया है कि जिसको फ़ेले मज़कूर के फ़ाइल ने किया हो। एक मिसाल है मा ज़रबतु ज़रबन, मा ज़रबतु ज़रबन। देखिए यहाँ पर नफ़ी है, तो फ़ेल मज़कूर के फ़ाइल ने नहीं किया है, बल्कि अदम फ़ेल है। क्या है? फ़ेल की नफ़ी है। और मफूल मुतलक वो होता है कि जिसको फ़ेल मज़कूर के फ़ाइल ने किया हो। और यहाँ पर जो है मा ज़रबतु ज़रबन फ़ेल मज़कूर के फ़ाइल ने नहीं किया है, क्योंकि यहाँ पर सबूत नहीं है बल्कि अदम है। दूसरा मिसाल है ज़ुरिबतु ज़रबन। क्या है? मैं मारा गया, मारा जाना। तो यहाँ पर भी जो है इस मफूल मुतलक को फ़ेल मज़कूर के फ़ाइल ने नहीं किया है, क्योंकि यहाँ पर नाइब फ़ाइल है, फ़ाइल है। इसी तरीके से एक मिसाल है अरब के कलाम में माता मौतन, वो मरा मरना। तो यहाँ पर भी जो है फ़ेल मज़कूर के फ़ाइल ने नहीं किया है, इसलिए कि मौत जो है वो कोई नहीं देता, बल्कि अगर मौत वजूदी है तो उसका मूजिद जो है वो अल्लाह तबारक व तआला है, और अगर मौत वजूदी नहीं है तो फिर वो जो है मौत का कोई और सबब है। तो लिहाजा यहाँ पर मा ज़रबतु ज़रबन और ज़ुरिबतु ज़रबन और माता मौतन, ये तमाम मफूल मुतलक हैं, लेकिन मफूल मुतलक की तारीफ़ जो है वो इन पर सादिक़ नहीं आ रही। तो मफूल मुतलक की तारीफ़ जो है अपने तमाम अफराद को जामी ला रही है। अल्लामा जामी ने शरह जामी के अंदर इस एतराज़ का जवाब ये दिया है
کہ دیکھیے مفعول مطلق کی تعریف میں یہ جو کہا جاتا ہے کہ جس کو فعل مذکور کے فاعل نے کیا ہو، تو مراد یہ ہوتا ہے کہ اس کا قیام فاعل کے ساتھ ہو۔ مفعول مطلق وہ ہے کہ جس کو فعل مذکور کے فاعل نے کیا ہو، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مفعول مطلق جو ہے فاعل کے ساتھ میں قائم ہے۔ اب آپ دیکھیں ما ضربت ضربا، اس کا قیام ہے، ایسے ہی ضربت ضربا، اس کا بھی قیام ہے، اور ماتا موتن میں بھی جو ہے مفعول مطلق کا فاعل کے ساتھ میں قیام ہے۔ تو اگر یہ تعریف مراد لو گے تو اعتراض واقع ہو جائے گا، تعریف تمام افراد کو جامع نہ رہے گی۔ تو علامہ جامی نے بیان کیا ہے کہ فعل مذکور کے فاعل کے کرنے سے مراد یہ ہے کہ مفعول مطلق جو ہے فعل مذکور کے فاعل کے ساتھ میں قائم ہو، اور ان مثالوں میں مفعول مطلق جو ہے فعل مذکور کے فاعل کے ساتھ میں قائم ہے، تو لہٰذا یہ تمام مثالیں جو ہیں وہ مفعول مطلق کے اندر داخل ہو جائیں گی، اور مفعول مطلق کی تعریف جو ہے اپنے تمام افراد کو جامع ہو جائے گی۔ سمجھے؟ اب کہتے ہیں کہ مفعول مطلق کی 3 قسمیں ہیں۔ ایک مفعول مطلق جو ہے تاکید کے لیے آتا ہے۔ تاکید کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس معنی میں زور پیدا کرنے کے لیے۔ آپ نے کہا ضربت ضربن، تو اب ترجمہ لگا کہ میں نے خوب مارا۔ ایک ہے میں نے مارا اور ایک ہے میں نے خوب مارا، تو یہاں پر مفعول مطلق نے جو ہے اس فعل کے معنی کے اندر تاکید پیدا کر۔ انہوں نے مثال دی ہے جلست جلوسن، میں خوب بیٹھا۔ اور کبھی مفعول مطلق جو ہے وہ نو کے لیے آتا ہے، کہ نو کا مطلب یہ ہے کہ اس کا بیٹھنا کس قسم کا ہے، اس کا بیٹھنا کس قسم کا۔ تو آپ نے مثال پڑھی ذات نبی کے اندر جلست جلست القاری، میں قاری کے بیٹھنے کی طرح بیٹھا۔ اس کے بیٹھنے کی نوعیت کیا ہے؟ جیسے قاری بیٹھتا ہے ایسے ہی میں بیٹھا۔ اور مفعول مطلق عدد کے لیے آتا ہے۔ عدد کا مطلب یہ ہے کہ شمار کے لیے آتا ہے۔ جیسے آپ کو جلستو جلستن، میں 1 مرتبہ بیٹھا، اور جلستو جلستین، میں 2 مرتبہ بیٹھا، اور جلستو جلساتن، میں کیا ہے چند مرتبہ بیٹھا۔ تو یہاں پر جو مفعول مطلق اس کے لیے عدد ہے۔ علامہ ابن حاجم نے بیان کیا ہے کہ مفعول مطلق جو ہے تاکید کے لیے ہو تو مفعول مطلق کو نہ تثنیہ لایا جائے گا نہ جمع لایا جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو مفعول مطلق تاکید کے لیے آتا ہے وہ مفعول مطلق جو ہے ماہیت پر دلالت کرتا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ ماہیت کے اندر جو وہ افراد ہوتے نہیں ہیں، اور تثنیہ اور جمع کے اندر جو وہ افراد ہوتے ہیں۔ تو اب مفعول مطلق تاکید کے لیے ہے تو یہ ماہیت پر دلالت کرتا ہے، اور ماہیت کے اندر افراد ہوتے نہیں ہیں، تثنیہ اور جمع کے اندر افراد ہوتے ہیں، تو لہذا اگر مفعول مطلق تاکید کے لیے ہوگا تو تثنیہ اور جمع نہیں لایا جائے گا۔ سمجھ گئے؟ کیوں؟ تاکید ماہیت پر دلالت کرتی ہے، اور ماہیت کے اندر افراد ہوتے نہیں ہیں، تثنیہ اور جمع کے اندر افراد ہوتے ہیں، تو جو مفعول مطلق تاکید کے لیے ہے نہ اس کو تثنیہ لایا جائے گا نہ جمع لایا جائے گا۔ بخلافی اخویہ، برخلاف اس کے دونوں ہم مثلوں کے، وہ مفعول مطلق جو نو کے لیے ہو یا عدد کے لیے ہو، چونکہ نو اور عدد والا جو وہ افراد پر دلالت کرتا ہے، اس کے اندر ماہیت کا معنی نہیں پایا جاتا، لہٰذا اس اعتبار سے اس کو کہتے وقد یکون للتاکید والنوع والعدد، اور کبھی مفعول مطلق تاکید کے لیے ہوگا، نو کے لیے ہوگا اور عدد کے لیے ہوگا۔ جیسے جلستو جلوسن تاکید کی مثال ہے، وجلستن نو کی مثال ہے، وجلستن یہ عدد کی مثال ہے۔ فالاول لا یثنى ولا یجمع، تو پہلے کو نہ تثنیہ لایا جائے گا نہ جمع لایا جائے گا۔ پہلا کون سا؟ بخلافی اخویہ، برخلاف اس کے دونوں بھائیوں کے، اس کے دونوں بھائیوں کے یعنی ہم مثلوں کے۔ وقد یکون بغیر لفظی،
ما سبق میں نے بتلایا تھا کہ انہوں نے یہ بیان کیا کہ مفعول مطلق وہ ہے کہ جس کو فعل مذکور کے لفظ فاعل نے کیا ہو اور وہ مفعول مطلق جو فعل کے معنی میں ہو. تو بے معنی سے یہ بات پتہ چل رہی ہے کہ یہاں پر مفعول مطلق کا فعل کے لفظ سے ہونا ضروری نہیں ہے. تو علامہ ابن حاجب نے اس کی صراحت بیان کر دی کہ مفعول مطلق جو ہوتا ہے وہ کبھی جو ہوتا ہے فعل مذکور کے لفظ کے علاوہ سے ہوتا ہے، لیکن اتحاد جو ہوگا وہ معنی کے اندر ہوگا. جیسے آپ کو جلست قعوداً یا قعدت جلوساً کہتے ہیں. وقت یکون بغیر لفظہ، اور کبھی مفعول مطلق جو ہوگا وہ فعل کے لفظ کے غیر سے ہوگا، جیسے قعدت جلوساً. اور یہاں پر باب کا اختلاف بھی ہے، وہ بیان نہیں کیا انہوں نے. جیسے انبت اللہ نباتاً، اختلاف جو ہے کبھی باب کے اندر بھی ہوگا. پہلا ثلاثی مزید سے ہے اور دوسرا مفعول مطلق جو ہے فعل جو ہے ثلاثی مزید سے ہے اور مفعول مطلق جو ثلاثی مجرد سے ہے. سمجھ رہی ہے؟ اب ایک مسئلہ یہ ہے کہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ قرینہ موجود ہونے کی وجہ سے مفعول مطلق کے فعل کو حذف کیا جاتا ہے جوازاً. دیکھیے آپ کو بارہ یہ بات بتلائی گئی ہے کہ اگر قرینہ موجود ہو، قائم مقام موجود نہ ہو تو حذف جو ہوتا ہے وہ جوازی ہوتا ہے. قرینہ اور قائم مقام دونوں موجود ہوں تو حذف جو ہوتا ہے وجوبی ہوتا ہے. جوازی اور وجوبی میں فرق یہ ہوتا ہے کہ جواز کے اندر دونوں پہلو ہوتے ہیں، ذکر بھی کر سکتے ہو، حذف بھی کر سکتے ہو. اور وجوب کے اندر ایک ہی پہلو ہوتا ہے کہ وہاں پر حذف کرنا واجب و ضروری ہوتا ہے. ایک ہے وجوبی سماعی اور ایک ہے وجوبی قیاسی. تو انہوں نے یہاں پر تین چیزیں ذکر کی ہیں. پہلی بات یہ بیان کی ہے کہ مفعول مطلق کے فعل ناصب کو حذف کرنا جائز ہوتا ہے قرینے کے قائم ہونے کی وجہ سے. دوسری صورت بیان کی ہے کہ مفعول مطلق کے فعل ناصب کو حذف کرنا واجب ہوتا ہے سماعاً. سماعاً کا مطلب یہ ہے کہ جو اہل عرب سے سماع پر موقوف ہو، اہل عرب سے سنا گیا ہو کہ اہل عرب جو ہے مفعول مطلق کے فعل ناصب کو وجوبی طور پر حذف کرتے ہیں، لیکن حذف پر کوئی قرینہ نہ ہو، وہ حذف پر کوئی قاعدہ نہ ہو. اگر سننے پر موقوف ہے کہ اہل عرب نے ایسا کر دیا تو ہم بھی ایسا کر رہے ہیں، تو یہ ہوتا ہے کہ اہل عرب سے یہ بات سنی گئی ہے کہ 6 اسم ایسے ہیں کہ اہل عرب جو ہے ان 6 اسموں کے مفعول مطلق کے فعل ناصب کو وجوبی طور پر حذف کرتے ہیں، تو ہم بھی ایسا کرتے ہیں. تو سماعاً کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو اہل عرب سے سننے پر موقوف ہو اس کے لیے کوئی قاعدہ کلیہ نہ ہو اس کا حذف. اور کبھی تیسری صورت یہ ہے کہ مفعول مطلق کے فعل ناصب کو حذف کرنا واجب ہوتا قیاساً. قیاساً کا مطلب یہ ہے کہ جو سماع پر موقوف نہ ہو بلکہ اس کے حذف پر قاعدہ کلیہ موجود ہو، قاعدہ موجود ہو کہ کس قاعدے کے تحت مفعول مطلق کے فعل ناصب کو وجوبی طور پر حذف کیا گیا. پہلی صورت کیا ہے؟ جوازی کی، اس کی انہوں نے ایک مثال بیان کی ہے. دوسری صورت ہے وجوبی سماعی کی، انہوں نے 6 اسموں کو ذکر کیا ہے: حمدن، شکرن، راعین، خیبتن، جدعن، عجبن، سقین، راعین. یہ 6 اسم ہیں. سقین، راعین، خیبتن، کتنا ہوا؟ 3. جدعن، حمدن، شکرن، عجبن. یہ 6 اسم ہیں کہ اہل عرب سے سنا گیا ہے کہ اہل عرب جو ہے وجوبی طور پر ان کے فعل ناصب کو حذف کرتے ہیں. حذف پر کوئی قاعدہ موجود نہیں ہے بلکہ اہل عرب سے سنا گیا. اہل عرب بولتے ہیں کہ شکرن لک. کیا بولتے ہیں؟ شکرن لک. اس نے کہتے ہیں کہ شکر تو شکرن لک.
شکر اللہ بول دیتے ہیں، پھر کو حذف کر دیا. ایسی بولتے ہیں راعین، رعاک اللہ راعین. اگر کسی کو دعا دیتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ راعین. اصل میں ہے رعاک اللہ راعین، اللہ تیری رعایت کرے، رعایت کرنا، حفاظت کرے. ایسی خیبتن، کسی کو بددعا دیتے ہیں تو کہتے ہیں خیبتن، خوابہ خیبتن، وہ ناکام ہو. ایسی جدعن بولتے ہیں، کسی کی ناک، کان اور آنکھ کاٹ لی جائے تو بولتے ہیں جدعن، اس کی ناک کاٹ لی گئی. حمدن، کیا بولتے ہیں؟ شکرن، عجبن. تو یہ 6 اسم ہیں کہ جن کے فعل ناصب کو وجوبی طور پر حذف کر دیا گیا ہے سماعن. سماعن کا مطلب یہ ہے کہ ان کے فعل کے حذف پر کوئی قاعدہ کلیہ موجود نہیں ہے، بلکہ اہل عرب سے ہم نے سنا ہے کہ اہل عرب جو ہے وہ وجوبی طور پر حذف کرتے ہیں، تو ہم لوگ بھی جو ہے حذف کرتے ہیں. بات سمجھے؟ کہتے وقد یحذف الفعل لقیام قرینۃ، اور کبھی فعل کو حذف کیا جاتا ہے قرینے کے قائم ہونے کی وجہ سے. آپ نے قرینے کی 2 قسمیں پڑھی ہیں، ایک ہے قرینہ حالیہ اور ایک ہے قرینہ مقالیہ. قول قرینہ ہے، اجاء زید، کیا کہا؟ من ضرب، کس نے مارا؟ آپ نے زید کہہ دیا اور فعل کو حذف کر دیا. فعل کے حذف پر قرینہ کون ہے؟ من، قول. اور کبھی قرینہ حالیہ ہوتا ہے. قرینہ حالیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قول قرینہ نہیں ہوتا، بلکہ جو مخاطب کی حالت ہوتی ہے اس حالت سے پتہ چلتا ہے کہ یہاں پر فعل موجود ہے. جیسے کوئی انسان آیا، اس کے کاندھے پر سامان رکھا ہوا ہے، کپڑے اس کے اٹے ہوئے ہیں، بال اس کے بکھرے ہوئے ہیں، چہرہ اس کا مرجھایا ہوا ہے، تو آپ نے کیا کہا؟ خیر مقدم. کیا کہا؟ قدمتا قدومن خیر مقدم، آپ ٹھیک آئے. کیا ہے؟ تو آپ نے کہہ دیا خیر مقدم، اور فعل کے حذف پر قرینہ کیا ہے کہ اس کا حال بتلا رہا ہے کہ آپ کہیں سے آ رہے ہیں، تو قرینہ حالیہ ہو. تو خیر مقدم جو ہے یہ مفعول مطلق ہے، اور قدمتا فعل یہاں پر محذوف ہے. اصل میں عبارت ہے قدمتا قدومن خیر مقدم، اور فعل کے حذف پر قرینہ کیا ہے؟ اس آنے والے کا حال، کہ اس کے اوپر سامان لگا ہوا ہے، چہرہ اس کا مرجھایا ہوا ہے، بال اس کے بکھرے ہوئے ہیں اور کپڑے اس کے اٹے ہوئے ہیں. تو انسان سمجھتا ہے کہ سفر سے آ رہا ہے. جیسا کہ آپ ہو اس شخص سے جو اپنے سفر سے آیا، خیر مقدم. تو ہے اصلی بات کیا؟ قدمتا قدومن خیر مقدم. تو قدیمہ فعل، تا فاعل، قدومن موصوف، قدومن خیر مقدم بترکیب اضافی ہو کر کے صفت، موصوف اپنی صفت سے مل کر قدمتا کا مفعول مطلق. اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے، اتنی بات سمجھ گئے؟ انہوں نے کہا کہ خیر مقدم جو ہے مفعول مطلق ہے. کیا ہے؟ حالانکہ آپ نے پیچھے یہ بیان کیا کہ مفعول مطلق جو ہوتا ہے وہ فعل مذکور کے معنی میں ہوتا ہے، اور خیر مقدم جو خیر کی مضاف الیہ ہے، اور اعتبار جو ہوتا ہے مضاف کا ہوتا ہے. تو یہاں پر خیر جو ہے قدوم کے معنی میں ہے. خیر کا معنی اچھائی کے ہے اور قدیمہ کا معنی آنا ہے. تو یہاں پر مفعول مطلق فعل مذکور کے معنی میں نہیں ہوا، پھر آپ نے اس کو مفعول مطلق کیسے بنا دیا؟ اعتراض سمجھ گئے؟ اس کا جواب یہ دیا گیا کہ دیکھیے خیر جو ہے یہ صفت ہے، خیر جو ہے وہ اس میں تفضیل ہے، صیغہ صفت ہے، اور اس میں تفضیل جب کسی کی صفت ہو یا اس میں تفضیل کسی کا مضاف ہو تو اعتبار جو ہوتا ہے یا تو موصوف کا ہوتا ہے یا اعتبار جو ہے وہ مضاف الیہ کا ہوتا ہے. اب یہاں پر دیکھیں قدومن خیر مقدم، خیر اس میں تفضیل ہے، صفت کس کی ہے؟ قدومن کی، اور مضاف کس کا ہے؟ مقدم کا. مصدر میمی ہے یہ. تو قاعدہ کیا ہے کہ اس میں تفضیل جب کسی کی صفت ہو
तो मौसूफ का एतबार होगा। तो एतबार किसका होगा? मज़मून का, और ये मफ़ऊल मुत्तक़ के माना में है, फ़िल मज़कूर के माना में है। या मुज़ाफ जो होगा किसका होगा? एतबार किसका होगा? मुज़ाफ़ इलैह का। खैर मुज़ाफ़ है, मक़दम मुज़ाफ़ इलैह। तो जब मक़दम मुज़ाफ़ इलैह का एतबार होगा तो यहाँ पर जो गोया कि मक़दम ही मफ़ऊल मुत्तक़ है और मफ़ऊल मुत्तक़ जो यहाँ पर फ़िल मज़कूर के माना में। बात समझ आ गई? कहते हैं वक़द युहज़फ़ुल फ़िअलु लिक़ियाम क़रीनतिन, कभी फ़िल को हज़फ किया जाता है क़रीने के कायम होने की वजह से। नीचे लिखा हुआ है ए वक़्त हुसूल क़रीनतिन हालियतिन और मक़ालियतिन, यानी क़रीने हालिया या मक़ालिया के हासिल होने के वक्त। जवाज़न है कक़ौलिक लिमन क़दीमा, जैसा कि तुम्हारा कौल उस शख्स के लिए क़दीमा मिन सफ़री, ऊपर लिखा हुआ बैन सुतूर में, इसी के ऊपर मिन सफ़री है, उस शख्स के लिए जो अपने सफ़र से आया। खैरा मक़दम व वजूबन सिमाअन, और सिमाई वजूबन सिमाई तौर पर हज़फ किया जाएगा। समान समझ गए? जो अहले अरब से सुना गया हो और उसके हज़फ पर कोई कायदा मौजूद नहीं, जैसे सक़ियन, रायन, खैबतन, जदअन, हमदन, शुक्रन और अजरन। चलो अब यहाँ से शुरू होगा सबक। कल से क़यासन हज़फ किया जाता है। क़यासन का मतलब ये है कि जिसके हज़फ पर कोई कायदे कुल्ली मौजूद हो। 6 जगह हैं, इनको बोला जाता है शश मिनहा। क्या बोला जाता है? क्यों? 6 जगहों को मिनहा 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 से बयान किया गया है, उनमें से उनमें से उनमें से, तो इनको बोला जाता है शश मिनहा। काफिया की अहम ये क्या है, अहम सबक है कि इम्तिहान में सवाल आ जाता है कि मफ़ऊल मुतलक़ के फ़ेल नासिब को वजूबी क़यासी हज़फ किया जाता है। कितनी जगह है? तो 6 जगह गिनाने पड़ेंगे। यह सवाल ये हो जाता है कि वजूबन क़यासन हज़फ किया जाता है, उसकी शुरू की 3 जगहों को मिसालों के साथ बयान करो। यह सवाल ऐसे बन जाता है कि उसकी आखिरी 3 जगहों को मिसालों के साथ बयान करो। ये सवाल कभी आ जाएगा कि वो 6 जगहों बयान करो, तो 6 जगहों को बयान करने का मतलब ये है कि 1 घंटे में लिखा जाएगा। क्या हुआ? हाँ भाई जो कुछ कह रहे हैं, कुछ कहने जा रहे हैं। कब बीमार होगा तो कितने होगा बीमार? समय एक ही पर्चा होगा सवाल, एक ही दिन में होगा सवाल। 3 घंटे का पर्चा होगा, एक ही पर्चा होगा। उसकी तुम्हारी तैयारी हो जाएगी इम्तिहान की। उसकी तैयारी करो थोड़ा थोड़ा, याद करो पीछे। हर किताब से एक सवाल बनेगा। 100 नंबर का पर्चा होगा, 33 नंबर लाना पास आने के लिए। 33 से 32 आ गए तो फेल हो गए। आला मुमताज़ के लिए 75 नंबर चाहिए, और आला के लिए 60 नंबर चाहिए, औसत के लिए 45 नंबर चाहिए, और अदना के लिए 33 नंबर चाहिए। अब आला कौन है, मुमताज़ कौन है, वो पता चल जाएगा कौन किसने कितनी किताबें आती हैं। चलो दिलाओ। यहाँ पे क्लियर रहेगी। उसके से लगाना है हिंदी अगर ये कुछ मत लगा दी। अच्छा ये लगाएंगे।